نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite program, Iqra, and I am your host, Dr. Jameel Rathore. And you know, this is the particular religious Quranic program of ARY network, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So as usual, according to the process and discipline of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 24 to 26 of Surah Al-Hajj of the 17th chapter of Al-Quran. And as usual, you are requested to listen to these verses attentively, silently and lovingly, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهدوا إلى طيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بالحال بظلم نذقه من وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ للطائفين والقائمين والركع السجود صدق الله العظيم. And now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me. وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ مِنَ الْقَوْلِ وَهُدُوا إِلَى صراط الحميد صراط الحميد إن الذين كفروا
وَيَصُدُّونَ وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادِ وَالْبَادِ وَمَنْ يُرِدْ وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِالْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ بِالْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِي لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ ناظرین کرام، آئیے سبق کے تیسرے اور آخری مرحلے کی طرف چلتے ہیں، جس میں سیکھنے کے ایک مرتبہ پھر کافی مواقع موجود ہیں۔ ہم سبق کے اس مرحلے میں آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پر عربی کیلیگرافک میں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید آیت با آیت کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسی کو انگلش الفابیٹس میں یا ٹرانسلیٹیٹڈ کر کے رومن بے میں لکھتے ہیں، تاکہ وہ ناظرین جو کہ انگلش الفابیٹ سے فمیلیئر ہیں وہ ہمارے اس مرحلے سے استفادہ کر سکیں۔ تو آئیے سبق کے تیسرے آخری حتمی قطعی مرحلے کی طرف چلتے ہیں، جس میں انگلش اور اردو تراجم بھی پیش کیے جاتے ہیں۔ وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ وَهُدُوا إِلَى صِرَاطِ الْحَمِيدِ In Roman, وَهُدُوا إِلَى طيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد ان اردو، اور ان کی رہنمائی کی گئی تھی پاکیزہ قول کی طرف، اور دکھایا گیا تھا انہیں راستہ اللہ تعالی کا جو قابل تعریف ہے۔ In English, and they were guided to pure speech and were guided to the path of the all praiseworthy. Inna alladhina kafaru wa yasudduna an
سَبِيلِ اللَّهِ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ In Urdu, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا اور دوسروں کو روکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی راہ سے Undoubtedly, those who disbelieve and hinder from the way of Allah. والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء In Roman, وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادِ In Urdu, اور مسجد حرام سے جسے ہم نے بلا امتیاز سب لوگوں کے لیے مرکز ہدایت بنایا ہے یکساں ہیں اس میں وہاں کے رہنے والے اور پردیسی In English, and from the sacred mosque which we have appointed equal for all, both for dwellers therein and visitors. وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِالْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقُهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ In Roman, وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِالْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقُهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ In Urdu, اور جو ارادہ کرے اس میں زیادتی کا ناحق تو ہم اسے چکھائیں گے دردناک عذاب In English, And whoso seeks any excessiveness in it unjustly, we shall cause them to taste a painful torment. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِي In Roman, وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ In Urdu, اور یاد کرو جب ہم نے مقرر کر دی ابراہیم کے لیے اس گھر کے تعمیر کرنے کی جگہ اور حکم دیا شریک نہ ٹھہرانا میرے ساتھ کسی چیز کو اور صاف ستھرا رکھنا میرے گھر کو In English, and when we informed Abraham the right place of the house and ordained, associate not anything with me and keep my house clean. لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ In Roman, لِلطَّائِفِينَ
والعاكفين والقائمين والركع السجود. ان اردو طواف کرنے والوں، قیام کرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے. For persons making round of it and those who bow and prostrate. ناظرین اکرام، ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی جل سبحانہ ارشاد فرماتا ہے کہ والمسجد الحرام الذی جعلناہ للناس سواء العاکف فیہ والباد. اور یہ آیہ مبارکہ ایسی ہے کہ جب ہم لوگ جو کہ عجمی ہیں لیکن الحمدللہ مسلمان ہیں، جب ان آیات کو پڑھتے ہیں تو ہمارا دل خوشی سے باغ باغ ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس میں ایک عظیم الشان حقیقت بیان فرمائی ہے، اور وہ حقیقت یہ ہے کہ کعبۃ اللہ ہے، مسجد حرام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کسی کی اجارہ داری نہیں ہے، وہاں پر اگر کوئی شخص رہنے والا ہے اس کا بھی اتنا ہی حق ہے جو ہزاروں میل دور کلمہ توحید پڑھ رہا ہو. تو معلوم ہوا کہ ہم اگر کعبۃ اللہ میں جاتے ہیں تو کعبۃ اللہ پر ہمارا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا کہ اس کی سراؤنڈنگس میں یا اس کی وسنیٹی میں رہنے والوں کے لیے ہے. لہٰذا اللہ نے فرمایا بالحادم بظلم ندقہ من عذاب علیم، کہ وہ وزیٹرس جو کعبۃ اللہ میں جاتے ہیں، مسلمان ہیں، اگر ان کے ساتھ کوئی ناحق کرے گا تو پھر ہمارا شدید عذاب نازل ہوگا. لہٰذا یہ آیات بتاتی ہیں، ہم پاکستان میں ہیں، ہم یورپ میں ہیں، ایشیا میں ہیں، ہم مڈل ایسٹ کے کسی حصے میں رہتے ہیں، افریقہ میں ہیں، امریکہ میں ہیں، لیکن کلمہ گو مسلمان ہیں، تو یقیناً یہ آیت پڑھ کر خوشی سے دل باغ باغ ہو جاتا ہے کہ کعبۃ اللہ ہمارا ہے، روزے رسول ہمارا ہے، وہ حجاز مقدس و ارض مقدس ہماری ہے. جتنا وہاں پر رہنے والوں کا حق ہے اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اتنا ہی حق ہمارا بھی ہے. اور پھر فرمایا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، کہ یاد کرو اے حبیب ربیب صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب ہم نے ابراہیم کو حکم دیا کہ اس کعبۃ اللہ کو تعمیر کرو، ہم نے وہ جگہ انہیں دکھا دی. چنانچہ اس آیہ مبارکہ میں جب بھی کلمہ اذ کہیں پر آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے یاد کرو، وذکر اس میں مذکور ہوتا ہے، یعنی وہ وقت یاد کرو. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی علمیت، آپ کی حقانیت کی یہاں پر دلیل ملتی ہے کہ آپ یقینی طور پر نور مصطفیٰ کو سب سے پہلے تخلیق کیا گیا، اور نور مصطفیٰ جسم مصطفیٰ میں اور بشری لباس میں آنے سے پہلے ایک ایک چیز کا مشاہدہ کر رہا تھا. لہٰذا اللہ تبارک و تعالی توجہ مصطفیٰ مبذول فرما رہا ہے. ناظرین کرام، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے گھر کعبۃ اللہ کی تعمیر کا ذکر شروع کیا ہے، جو آئندہ آیات میں انشاءاللہ تواتر و تسلسل کے ساتھ آئے گا. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اللہ نگہبان. اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان.